سید مصباح سے مشن میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. بالکنی سے گرنے کی وجہ سے ایک نوجوان کا ہوا انتقال. تفصیلات کے مطابق مرحوم عبد الرحمان عمر 17 سال جو کہ مدیان پیٹ کے رہنے والے اب پرانے حویلی اپنے نانا کے گھر پہ آئے ہوئے تھے. اچانک بالکنی سے گر کر میں ہوئے ترنت ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا گیا. علاج کے دوران ان کا انتقال ہو گیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں نمائندے کی رپورٹ. Thank you.